روزے اثر آسم صدق کملی دے کملی والے دی کملی وچ جا منگنا اس وقت آج صاحب نے لکھا ہوا شعر صدا پیش کی تھی کہ دولت
حکم تیرے دکھیا نہیں زمین تے آ سکنا اس نے جرت نہیں جب تک مالک تیرا امر نہ ہوئے تیرا حکم نہ ہوئے تیری مرضی نہ ہوئے کیونکہ تو قادر مطلق ہے تو ہر چیز تک قدرت رکھنا لائیں اکھے مالک تیرے دارہ کے میری کرتا جا ہے آجی خان صاحب رواز جاوا کوٹلا نہ تلک سے سرکار نہ اللہ پاک مغفرت فرمان بڑی خوبصورت التجا بارگاہ پاک نے اندر پیش کی تھی آنے کے میرے مالکا میرے مالکا آبے آیات دیکھے
کرم حیام کر کے مولا میری خطاواں نو معاف کریا اگا ایک صدا پیش کی تھی کہ اے اللہ اے اللہ تو جیڑی آیات دے اپنے محبوب دے نام کر دے مالک جڑی زندگی ہے جڑی آیات تو بخشی میری صدا میری آرزو میری یہ تمنا یہ خواہش ہے میں کہہ چاہنا بادشاہی نا بادشاہی نا تخت تاج منگنا اپنے دردہ ادنا غلام کر دے چوری کی بات میرے مولا چوری کی بات تے جھوٹ الزام لا لے اسد بخل دا قصہ تمام کر دے وسد کے پا
ثواني بعد